बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। अमेरिका ने तुर्की को जोरदार धचका दे दिया, F-35 लड़ाका तैयारों के प्रोग्राम से बाहर कर दिया। ईरान ने धमाकों की जांच पड़ताल के लिए चीन से मदद मांग ली। मरीख मिशन रवाना, अमारात ने तारीख रकम कर दी। ट्रंप की खुशनुदी के लिए बरतानिया ने चीन से मुंह मोड़ लिया। सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की तबीयत नासाज, हस्पताल दाखिल। तमाम पाकिस्तानी पायलट्स क्लियर करार, मुलाजमतें बहाल कर दी गई। सऊदी अरब में दुनिया का सबसे बड़ा मछली घर तैयार। तुर्क सदर रजब तय्यिब एर्दोगान का आया सूफिया का दौरा, मस्जिद की तैयारियों का जायजा लिया। नई दिल्ली फसादात पर भारतीय अक़लियती कमीशन की रिपोर्ट जारी कर दी गई। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो में टेलीफोनिक राब्ता, हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने पर इत्तफाक। खबरों की तफसीलात में जाने से पहले एक नजर डालते हैं आज के सवाल की तरफ। तो नाजरीन, आज का हमारा सवाल यह है कि चीन और भारत के दरमियान जंग किस साल में हुई थी और ये जंग कौन जीता था। नाजरीन, इस सवाल का जवाब और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। तुर्की के लिए जोरदार धचका, अमेरिका ने F-35 प्रोग्राम से बाहर कर दिया। अमेरिका की F-35 मुश्तरका फाइटर प्रोग्राम की वेबसाइट पर आलमी शरका की फहरिस्त से तुर्की के निकाले जाने की वजह सियासी अहमियत है, जो अमेरिकी वजारत दाखिला की इस कोशिश की अक्कासी करता है कि वो नेटो में अपने इत्तेहादियों पर जोर डाल रहा है कि रूसी एयर डिफेंस सिस्टम की खरीदारी पर हतमी फैसला कर लें। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की ने गुज़िश्ता साल जुलाई में S-400 दफाई सिस्टम के हिस्से लिए थे, जिसके बाद तुर्की की F-35 लड़ाका तैयारों की तैयारी के सिलसिले में शराकत मुअत्तल कर दी गई थी। तुर्की ने भी S-400 को मुकम्मल तौर पर छोड़ने से इनकार कर दिया, ताहम ये सिस्टम अभी तक ऑपरेशनल नहीं हुआ। गुज़िश्ता साल नवंबर में तुर्की ने अपने रडार सिस्टम में अमेरिका में बनाए जाने वाले एयरफोर्स के कुछ F-16 लड़ाका तैयारों के खिलाफ टेस्ट भी किया था। S-400 मिसाइल सिस्टम की एक्टिवेशन अप्रैल में होना थी, लेकिन ताहाल ये ताखीर का शिकार है। अमेरिका ने तुर्की पर अपने एयरफोर्स के लिए F-35 लड़ाका तैयारे ऑर्डर करने की पाबंदी लगा दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने धमाकों की जांच पड़ताल के लिए चीन से मदद मांग ली। सीनियर तज्जियाकार डॉक्टर शाहिद मसूद का कहना है कि ईरान ने धमाकों की जांच पड़ताल के लिए चीन से मदद मांग ली है। ईरान में धमाके हो रहे थे तो इसमें चीन ने मदद की यकीन दहानी करवाई थी, लेकिन अब चीन इन धमाकों के पीछे हाथ पर ईरान को आगाह करेगा। ईरान में हालिया वाकयात के बारे में कुछ आलमी वजाहतें सामने आईं और क्यास आराइयां इस नजरिया पर मरकूज थी कि हो सकता है कि ईरान में होने वाले हमलों में से कुछ के पीछे इसराइल का हाथ हो सकता है। ताहम इसराइल ने ईरान में ऐसी किसी भी कार्रवाई में हिस्सा लेने की सख्ती से तरदीद कर दी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात ने तारीख रकम कर दी। अरब दुनिया के पहले खलाई मिशन होपरोब ने जापान से मरीख के लिए अपने सफर का आगाज कर दिया। अमारात के इस खलाई मिशन को होपरोब का नाम दिया गया है। मिशन को मरीख के मदार तक पहुंचने में लगभग 200 दिन दरकार होंगे। जिस वक्त मरीख पहुंचेगा, इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात के अवाम रियासत के क़याम की 50वीं सालगिरह का जश्न मना रहे होंगे। खलाई मिशन का आगाज 15 जुलाई को होना था, ताहम खराब मौसम की बायस मिशन को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया गया। अमाराती खबरसां एजेंसी के मुताबिक सुरख सियारे के मदार में पहुंचने के बाद खलाई मिशन वहां के मौसमी हालात का जायजा शुरू करेगा और आइंदा 100 बरस के दौरान वहां इंसानी बस्ती बसाने से मुतल्लिक जरूरी मालूमात हासिल करने की कोशिश करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
چینی کمپنی ہواوے کی تمام 5G کٹس 2027 تک برطانیہ سے ختم کر دی جائیں۔ برطانوی حکومت نے چینی ٹیلی کمیونیکیشن ہواوے سے 5G سامان کی خرید و فروخت پر پابندی لگا دی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی حکومت نے بھی چین سے منہ موڑ لیا۔ برطانوی حکومت نے چینی ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی ہواوے سے 5G سامان کی خرید پر پابندی عائد کر دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی عرب کے 84 سالہ فرمانبردار شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو پتے میں سوزش کے باعث ہسپتال میں داخل کروا دیا گیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق شاہی محل سے جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کو طبی معائنے کے لیے ریاض کے کنگ فیصل ہسپتال میں داخل کیا گیا ہے، جہاں ڈاکٹرز کی ٹیم ان کا معائنہ کر رہی ہے۔ واضح رہے کہ اسلام کے سب سے مقدس مقامات کے متولی سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز 31 دسمبر 1935 کو پیدا ہوئے۔ وہ 2015 میں سعودی عرب کے بادشاہ بنے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ویتنام ایئر لائن نے اپنے ملک میں ملازمت کرنے والے تمام پاکستانی پائلٹس کو کلیئر قرار دیتے ہوئے انہیں ملازمتوں پر بحال کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق برطانوی خبرساز ادارے کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ روز ہنوئی میں ویتنامی حکام نے تصدیق کی ہے کہ ویتنام کی مختلف ایئر لائنز میں کام کرنے والے تمام پاکستانی پائلٹس کے پاس جائز اور صحیح لائسنس موجود ہیں۔ سرکاری بیان کے مطابق کوئی بھی پائلٹ پرواز کے واقعے یا حفاظتی خطرے میں ملوث نہیں رہا۔ ویتنام حکومت کے بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں ہوابازی کی ریگولیٹری ادارے کی جانب سے جاری کیے گئے تمام لائسنس صحیح ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اپنی نوعیت کا سب سے بڑا مچھلی گھر جدہ ایئرپورٹ پر بنایا گیا ہے، جو لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ تفصیلات کے مطابق سعودی عرب کے مغرب میں جدہ کے نئے ہوائی اڈے میں ایک ایسا فش ٹینک تیار کیا گیا ہے جو اپنی نوعیت کا دنیا بھر میں مچھلیوں کا سب سے بڑا تالاب ہے۔ جدہ ہوائی اڈے پر تیار کردہ فش ٹینک کی اونچائی 14 میٹر اور قطر 10 میٹر ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے تاریخی اہمیت کے حامل آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کرنے کے بعد وہاں کا دورہ کیا۔ رجب طیب ایردوان نے آیا صوفیہ کا اچانک دورہ کیا اور مسجد کی تعمیراتی کام کا جائزہ لیا گیا۔ اس دوران حکام نے انہیں بریفنگ بھی دی اور ترک صدر نے آیا صوفیہ میں تصاویر بھی بنوائیں۔ آیا صوفیہ مسجد میں 24 جولائی بروز جمعہ سے باقاعدہ 5 وقت نماز کی ادائیگی کی جائے گی، جبکہ جمعے کی نماز ترک صدر بھی آیا صوفیہ میں ہی ادا کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی اقلیتی کمیشن کی رپورٹ کے مطابق نئی دہلی فسادات مسلمانوں کے خلاف منظم منصوبہ بندی کے تحت کیے گئے۔ کمیشن نے کہا ہے کہ پولیس نے مسلمانوں پر کشیدگی کا الزام دھرا، حالانکہ وہ خود اس کا بدترین شکار ہوئے تھے۔ اقلیتی کمیشن رپورٹ میں بھارتی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی بی جے پی کے متعدد سینئر رہنما پر بھی الزام ٹھہرایا گیا ہے۔ اقلیتی کمیشن کی جاری کردہ رپورٹ میں دلی فسادات میں مسلمانوں کے گھروں، دکانوں اور گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ واضح رہے کہ نئی دلی اقلیتی کمیشن نے دلی فسادات کی تحقیقات کے لیے مارچ میں 10 رکنی کمیٹی بنائی تھی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ تفصیلات کے مطابق اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے پیپلز پارٹی کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری نے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور ان کی صحت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے سابق صدر آصف علی زرداری کی صحت کے لیے بھی خیر سگالی کا پیغام دیا۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کا وفد کا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے لاہور میں ملاقات کرے گا۔ اس سے قبل 8 جولائی کو مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کو ٹیلی فون کیا اور کل جماعتی کانفرنس APC کے انعقاد پر مشاورت کی گئی۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔